अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युज़्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फइन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसातिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 115 से पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 115। वलिल्लाहि और अल्लाह ताला ही के लिए है, फिल मशरिक़ु मशरिक़ वल मग़रिबु और मग़रिब, फ़अय्नमा फिर जिस तरफ भी फ़वल्लु तुम रुख करोगे, फ़सम्मा तो वहाँ ही है, वजहुल्लाहि अल्लाह ताला का चेहरा, इन्नल्लाहा बेशक अल्लाह ताला वासिउन बड़ी वसअत वाला, अलीम खूब जानने वाला है। इस आयत में कहा जाता है कि किबला का रुख नाजिल हुआ तो यहूदियों ने इस बात पर इतराज किया, तो इस वक्त ये आयत नाजिल हुई। हिजरत के बाद जब मुसलमान बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे तो मुसलमानों को इसका रंज था। इस मौका पर ये आयत नाजिल हुई। बाज़ कहते हैं इस वक्त नाजिल हुई जब बैतुल मुक़द्दस से फिर खाना काबा की तरफ रुख करने का हुक्म हुआ तो यहूदियों ने तरह तरह की बातें बनाई। बाज़ के नज़दीक इसके नुज़ूल का सबब सफ़र में सवारी पर नफल नमाज पढ़ने की इजाज़त है कि सवारी का मुँह जिधर भी हो नमाज पढ़ सकते हैं। कभी चंद असबाब एक आयत में ही जमा हो जाते हैं और इन सब के लिए हुक्म के लिए एक ही आयत नाजिल हो जाती है। ऐसी आयतों के शानी नुज़ूल में मुतअद्दिद रवायात मरवी होती हैं। किसी रवायत में एक सबब नुज़ूल का बयान होता है और किसी में दूसरे का। ये आयत भी इसी किस्म की है। वलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब। इस आयत का ये मतलब नहीं कि नमाज में किबला की तरफ रुख करना ज़रूरी नहीं, बल्कि मुराद ख़ास सूरतों में किबला की पाबंदी ख़त्म करना है, क्योंकि इससे पहले इन जालिमों का जिक्र है जो अल्लाह ताला की मस्जिदों से रोकते हैं, यानी इन जालिमों की अल्लाह ताला की मस्जिदों से रोकने और उन्हें वीरान करने की कोशिश अल्लाह ताला की इबादत की राह में रुकावट नहीं बन सकती। मशरिक़ और मग़रिब का मालिक अल्लाह ताला ही है, सो इंसान को किबला की तरफ रुख करने में और अगर कोई दुश्वारी हो, दुश्मन का खौफ हो या किबला मालूम ना हो सके तो जिस तरफ मुंह करके नमाज पढ़ ले दुरुस्त है। इरशाद बारी ताला है, कद नरा तकल्लुबा वजहिका फिस समाई फलानुवल्लियन्नाका किबलातन तर्ज़ाहा फवल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम व हैसुमा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शत्रा। सूरत अल बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीनन हम तेरे चेहरे का बार बार आसमान की तरफ फिरना देख रहे हैं, तो हम तुझे उस किबले की तरफ जरूर फेर देंगे जिसे तू पसंद करता है। सो अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ फेर ले और तुम जहाँ भी हो उसे सो अपने चेहरे इसकी तरफ फेर लो। आइना तो फल्लो फसम्मा वजहुल्लाह। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना जा रहे थे। दौरान सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर जिधर भी उसका रुख होता नमाज पढ़ लिया करते थे।
ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اسی سلسلہ میں یہ آیت نازل ہوئی فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ تم جدھر بھی منہ کرو گے ادھر اللہ تعالیٰ کا منہ ہوگا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفل نماز سواری پر پڑھ لیا کرتے تھے، اگرچہ سواری کا منہ کسی طرف بھی ہوتا اور وتر بھی اسی پر پڑھ لیا کرتے تھے، البتہ فرض نماز سواری پر نہیں پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر مشرق یعنی غیر قبلہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ لیا کرتے تھے، پھر جب آپ فرض نماز پڑھنے کا ارادہ فرماتے تو سواری سے اتر جاتے اور قبلہ کی طرف منہ کر لیتے۔ یہی حکم ہم مسلمانوں کے لیے بھی ہے۔ اگر ہم سفر میں ہیں، نماز کا وقت ہو گیا ہے تو نماز کو وقت پر ادا کرنا چاہیے، سواری پر ہیں تو سواری پر، اور اگر قبلہ رخ نہیں معلوم تو اپنے اندازے سے جدھر منہ کر کے نماز پڑھی جائے گی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا انشاءاللہ۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، انس بن سیرین رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا انس رضی اللہ عنہ جب شام سے آئے تو ہم نے ان کا استقبال کیا، ہم نے ان سے عین التمر میں ملاقات کی، میں نے دیکھا کہ وہ گدھے پر قبلہ کی بائیں جانب منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں۔ وہ نماز پڑھ چکے تو میں نے ان سے پوچھا کہ میں نے آپ کو غیر قبلہ کی جانب منہ کر کے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے بتایا اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کرتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں بھی ایسا نہ کرتا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، نافع رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے نماز خوف کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ رضی اللہ عنہ نے اس کی کیفیت بیان کی، پھر فرمایا اگر خوف اس سے بھی زیادہ شدید ہو تو پیادہ یعنی پیدل اپنے پاؤں پر کھڑا ہو کر یا سواریوں پر نماز پڑھ لو، خواہ رخ قبلے کی طرف ہو یا نہ ہو۔ نافع رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے ہی سے بیان فرمائی تھی۔ آیت نمبر 116۔ وقالو اور انہوں نے کہا قال اتخذ اللہ بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے ولادن اولاد سبحانہ وہ اس سے پاک ہے، بلکہ لہو اسی کے لیے ہے ماں جو کچھ فی السماواتی والارض جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، کلن سب لہو اسی کے لیے قانتون عاجزی کرنے والے ہیں۔ مسجدوں کی اللہ کی مسجدوں سے روکنے والوں کا یہ ایک اور ظلم اس آیت میں بیان کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ نے کوئی اولاد بنا رکھی ہے، چنانچہ یہود نے عزیر علیہ السلام کو اور نصارہ نے مسیح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا قرار دیا، اسی طرح مشرکین عرب نے فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ ذالک قولهم بافواہہم یضاہئون قول الذین کفروا من قبل قاتلهم اللہ انا یؤفکون۔ سورۃ توبہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور یہودیوں نے کہا عزیر اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے اور نصارہ نے کہا مسیح علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے،
یہ ان کا اپنے منہوں کا کہنا ہے، وہ ان لوگوں کی بات کی مشابہت کر رہے ہیں جنہوں نے ان سے پہلے کفر کیا۔ اللہ تعالیٰ انہیں مارے کدھر بہکائے جا رہے ہیں، اور فرمایا آفا اسفاکم ربکم بالبنین واتخذ من الملائکۃ اناسا انکم لتقولون قولا عظیما۔ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر کیا تمہارے رب نے تمہیں بیٹوں کے ساتھ چن لیا اور خود فرشتوں میں سے بیٹیاں بنا لی ہیں؟ بے شک تم یقیناً ایک بہت بڑی بات کہہ رہے ہو۔ اور فرمایا وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَن يَتَّخِذَ وَلَدًا إِن كُلُّ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِلَّا آتِي الرَّحْمَنِ عَبْدًا لَقَدْ أَحْصَاهُمْ وَعَدَّهُمْ عَدًّا وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا۔ سورۃ مریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور انہوں نے کہا رحمان نے کوئی اولاد بنا لی ہے، بلا شبہ یقیناً تم ایک بہت باری بات کو آئے ہو۔ آسمان قریب ہے کہ اس سے پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ ڈہ کر گر پڑے کہ انہوں نے رحمان کے لیے کسی اولاد کا دعویٰ کیا، حالانکہ رحمان کے لائق نہیں کہ وہ کوئی اولاد بنائے۔ آسمانوں اور زمین میں جو کوئی بھی ہے وہ رحمان کے پاس غلام بن کر آنے والا ہے۔ بلا شبہ یقیناً اس نے ان کا احاطہ کر رکھا ہے اور انہیں خوب اچھی طرح گن کر شمار کر رکھا ہے، اور ان میں سے ہر ایک قیامت کے دن اس کے پاس اکیلا آنے والا ہے۔ سبحانہ بل لہ ما فی السماوات والارض۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان باطل دعووں سے پاک ہے۔ آسمان و زمین کے درمیان جو کچھ بھی ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کے مملوک اور بندے ہیں، اس کے حضور عجز و انکسار کے ساتھ جھکے ہوئے ہیں۔ بندوں میں سے کوئی اللہ کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ اولاد تو دو متناسب ذاتوں کے اختلاط سے پیدا ہوتی ہے۔ اللہ کا کوئی شریک اور نظیر نہیں اور نہ اس کی کوئی بیوی ہے، پھر اللہ کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ صحیح بخاری کی روایت ہے، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ابن آدم میری تکذیب کرتا ہے، حالانکہ یہ اسے زیبا نہیں وہ مجھے گالیاں دیتا ہے اور یہ بھی اسے زیبا نہیں۔ تکذیب تو اس کی یہ ہے کہ وہ کہتا ہے میں اس کو دوبارہ پیدا کرنے پر قادر نہیں، اور گالی اس کی یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میری اولاد ہے۔ میں پاک ہوں اس بات سے کہ میری کوئی بیوی ہو یا کوئی اولاد ہو۔ صحیح بخاری میں کی حدیث ہے، سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میدان محشر میں نصارہ کو بلایا جائے گا اور ان سے کہا جائے گا تم کس کی عبادت کرتے تھے؟ وہ کہیں گے ہم اللہ کے بیٹے مسیح کی عبادت کرتے تھے۔ تو ان سے کہا جائے گا کہ تم جھوٹ بولتے ہو، اللہ تعالیٰ کی تو کوئی بیوی ہی نہیں ہے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذیت و تکلیف کی بات سن کر اللہ تعالیٰ سے زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں۔ لوگ اس کی اولاد بناتے ہیں، پھر بھی وہ ان کو عافیت دیتا ہے اور رزق فراہم کرتا ہے۔ آیت نمبر 117۔
बदी उस समावाती वो अनोखा मौजूद है आसमानों का वल अर्ज़ और ज़मीन का वइज़ा और जब कज़ा वो फैसला करता है अमरन किसी काम का व इन्नमा तो सिर्फ यकूलु यही कहता है लहू उसको कुन तो हो जा फयकून तो वो फौरन हो जाता है। बदिउ समावाति वल अर्ज यानी अल्लाह ताला तो वो है कि आसमानों जमीन को बगैर किसी नमूने के बनाने वाला है। वो जो काम करना चाहे उसके लिए सिर्फ लफ्ज कुन काफी है। ऐसी जात को बला औलाद की क्या जरूरत हो सकती है। सूरत अल अनाम में अल्लाह ताला फरमाते हैं बदिउ समावाति वल अर्ज अन्ना यकून लहु वलादु वलम तकुल्लाहु साहिबा व खलाका कुल्ला शै व हुवा बिकुल्ली शैइन अलीम। वो आसमानों और जमीन का मौजूद है उसकी औलाद कैसे होगी जबकि इसकी कोई बीवी नहीं और उसने हर चीज पैदा की और वो हर चीज को खूब जानने वाला है। लफ्ज बिद्दत बदी से मखूज है तो वो हर बात जो इस्लाम में नई पैदा की जाए और जिसकी तायीद कुरान और सुन्नत से ना मिले उसे बिद्दत कहा जाता है। सैयदना अरबाज बिन सारिया रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना कुल्ला मुहदसातिन बिदा बेशक दीन में हर नई चीज बिद्दत है। वाइजा कज़ा अमरन फ़इन्नमा यकूलु लहू कुन फयकून। अल्लाह ताला ने अपने कमाले कुदरत और अजीम बादशाही की खबर दी है कि जब वो किसी चीज के हो जाने का फैसला करता है तो कुन यानी हो जा कहता है और वो चीज अल्लाह ताला के इरादे के मुताबिक वजूद में आ जाती है। कोई शय वजूद में आने से नाफरमानी नहीं कर सकती। इरशाद बारी ताला है इन्नमा अमरुहु इस आरादा शैयन अन यकूल लहू कुन फयकून। सूरत यासीन में अल्लाह ताला फरमाते हैं उसका हुक्म तो जब वो किसी चीज का इरादा करता है इसके सिवा नहीं होता कि उसे कहता है हो जा तो वो हो जाती है। और फरमाया इन्ना मसाला ईसा इंदल्लाही का मसाले आदम खलाकाहू मिन तुराबिन सुम्मा काल लहू कुन फयकून। सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं बेशक ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल अल्लाह के नज़दीक आदम अलैहिस्सलाम की तरह है कि उसे थोड़ी सी मिट्टी से बनाया फिर उसे फरमाया हो जा तो वो हो जाता है। आयत नंबर 118। वकाला और कहा अल्लाह जीना उन लोगों ने जो ला यअलमून नहीं इल्म रखते थे लौला क्यों नहीं युकल्लिमून अल्लाह कलाम करता हमसे अल्लाह ताला ओ तातीना या क्यों नहीं आती हमारे पास आयातुन कोई निशानी अकाजाली का इसी तरह काला कहा था लजीना उन लोगों ने जो मिन काबलिहिम इनसे पहले थे मिसला मिसल कौलिहिम इनके कौल के तशाबाहत एक जैसे हो गए कुलूबुहुम उनके दिल का तहकीक बैयाना हमने बयान कर दी बैयन्नल आयाती हमने बयान कर दी निशानियां लिकौमिन उन लोगों के लिए युकीनून जो यकीन रखते हैं। इस आयत से मुराद मुशरिकीन अरब हैं जिन्होंने यहूदियों की तरह मुतालबा किया कि अल्लाह ताला हमसे बराह रास्त गुफ्तगू क्यों नहीं करता या कोई बड़ी निशानी क्यों नहीं दिखा देता जिसे देखकर हम मुसलमान हो जाएं। जहाँ आयत से मुराद मुशरिकीन की मर्जी की निशानियां हैं जिनसे इनकी अक्ल फासिद और जुर्रत अल्लाह का पता चलता है। मुशरिकीन मक्का इस किस्म के सवालात हमेशा ही किया करते थे। कभी कहते थे हम अल्लाह ताला को देखना चाहते हैं
کبھی کہتے اگر تم رسول ہو تو ایک فرشتہ تمہارے ساتھ کیوں نہیں رہتا جو لوگوں کو تمہاری طرف بلاتا رہے، اور کبھی کہتے اگر تم رسول ہو تو تمہارے پاس خزانہ کیوں نہیں، یا یہ کہ تمہارے پاس کھجوروں اور انگوروں کا باغ ہونا چاہیے۔ ان کا مقصد طلب ہدایت نہیں بلکہ شرارت اور فتنہ انگیزی ہوتا تھا۔ ان کے بعض ایسے مطالبوں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَاتٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّىٰ نُؤْتَىٰ مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ۔ سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب ان کے پاس کوئی نشانی آتی ہے تو کہتے ہیں ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے جہاں تک کہ ہمیں اس جیسا دیا جائے جو اللہ تعالیٰ کے رسولوں کو دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ زیادہ جاننے والا ہے جہاں وہ اپنی رسالت رکھتا ہے۔ ان قریب ان لوگوں کو جنہوں نے جرم کیے اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی ذلت پہنچے گی اور بہت سخت عذاب اس وجہ سے کہ وہ فریب کیا کرتے تھے۔ اور فرمایا وَقَالُوا لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّاتٌ مِّن نَّخِيلٍ وَعِنَبٍ فَتُفَجِّرَ الْأَنْهَارَ خِلَالَهَا تَفْجِيرًا أَوْ تُسْقِطَ السَّمَاءَ كَمَا زَعَمْتَ عَلَيْنَا كِسَافًا أَوْ تَأْتِيَ بِاللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ قَبِيلًا أَوْ يَكُونَ لَكَ بَيْتٌ مِّن زُخْرُفٍ أَوْ تَرْقَىٰ فِي السَّمَاءِ وَلَن نُّؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّىٰ تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَّقْرَؤُهُ قُلْ سُبْحَانَ رَبِّي هَلْ كُنتُ إِلَّا بَشَرًا رَّسُولًا۔ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور انہوں نے کہا ہم ہرگز تجھ پر ایمان نہ لائیں گے جہاں تک کہ تو ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ جاری کرے یا تیرے لیے کھجوروں اور انگور کا ایک باغ ہو، بس تو اس کے درمیان نہریں جاری کر دے۔ خوب جاری کرنا یا آسمان کو ٹکڑے کر کے ہم پر گرا دے جیسا کہ تو نے دعویٰ کیا ہے، یا تو اللہ اور فرشتوں کو سامنے لے آ، یا تیرے لیے سونے کا ایک گھر ہو، یا تو آسمان میں چڑھ جائے اور ہم تیرے چڑھنے کا ہرگز یقین نہ کریں گے جہاں تک کہ تو ہم پر کوئی کتاب اتار لائے جسے ہم پڑھیں تو کہہ میرا رب پاک ہے، میں تو ایک بشر کے سوا کچھ نہیں جو رسول ہے۔ مشرک لوگوں کا فتویٰ، جہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں پاک ہوں، میں تو ایک بشر کے سوا کچھ نہیں، کہ تو کہہ لوگوں سے اپنی امت سے کہہ کہ میں تو ایک بشر ہوں، میں تو ایک بشر کے سوا کچھ نہیں جو رسول ہے۔ مشرک لوگ فتویٰ لگاتے ہیں کہ نبی نور ہے، نبی بشر نہیں، اور فرمایا وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْنَا الْمَلَائِكَةُ أَوْ نَرَىٰ رَبَّنَا لَقَدِ اسْتَكْبَرُوا فِي أَنفُسِهِمْ وَأَتَوْا عُتُوًّا كَبِيرًا۔ سورۃ الفرقان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ان لوگوں نے کہا جو ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے ہم پر فرشتے کیوں نہیں اتارے گئے یا ہم اپنے رب کو دیکھتے، بلا شبہ یقیناً وہ اپنے دلوں میں بہت بڑے بن گئے اور انہوں نے سرکشی اختیار کی، بہت بڑی سرکشی۔ آیت نمبر 119۔
इन्ना अरसलना का बिला शुबा हम ही ने भेजा आपको बिलहक के साथ हक के बशीरन खुशखबरी देने वाला व नजीरन और डराने वाला बनाकर वला तुसालू और नहीं आप सवाल किए जाएंगे अन अस्हाबिल जहीम दोजख वालों की बाबत। इस आयत में अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि यानी आपका काम हक पहुंचाते हुए खुशखबरी देना और डराना है। आपसे यह नहीं पूछा जाएगा कि ये लोग मुसलमान क्यों नहीं हुए। इरशाद बारी ताला है फज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर। अल-गाशिया में अल्लाह ताला फरमाते हैं बस तू नसीहत कर, तू सिर्फ नसीहत करने वाला है, तू हरगिज इन पर कोई मुसल्लत नहीं किया हुआ। और फरमाया नानो आलमो बिमा यकूलूना वमा अंता अलैहिम बिजब्बार फज़क्किर बिल कुरआनी मन यखाफु वईद। सूरत काफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं हम उसे ज्यादा जानने वाले हैं जो ये कहते हैं और तू उन पर कोई जबरदस्ती करने वाला नहीं। सो कुरान के साथ इस शख्स को नसीहत कर जो मेरे अजाब के वादे से डरता है। अता बिन यसार रहिमहुल्लाह से रिवायत है कि अब्दुल्ला बिन उमरू बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि ये आयत जो कुरान में है इन्ना अरसलना का शाहिदम व मुबश्शिरम व नज़ीरा सूरत अल-फतह की है। बेशक हमने तुझे गवाही देने वाला और खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक अल्लाह ताला ने तुरात में भी यही फरमाया है ए नबी बेशक हमने आपको गवाही देने वाला और बशारत देने वाला और डराने वाला और अनपढ़ों अरबों की हिफाजत करने वाला बनाकर भेजा है। आप मेरे बंदे और मेरे रसूल हैं। मैंने आपका नाम मतवक्कल रखा है। आप ना बदखू हैं और ना सख्त दिल और ना बाजारों में शोर करने वाले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजीद सफ़ात बयान करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया वो बुराई का बदला बुराई से नहीं देंगे बल्कि मुआफ़ी और दरगुजर से काम लेंगे और अल्लाह ताला इनकी रूह इस वक्त तक कब्ज़ नहीं करेगा जब तक वो कज कौम अरब को सीधा ना कर ले, यानी जब तक वो इनसे ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार ना करा लें। बस इस कलमा तौहीद के जरिए वो अंधी आंखों को बहरे कानों को पर्दा पड़े हुए दिलों को खोल देंगे। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि एक दिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी पर चढ़े और पुकारा या सबाहा लोगो दौड़ो। इस आवाज पर कुरैश जमा हो गए और पूछा क्या बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारी क्या राय है अगर मैं तुम्हें बताऊं कि दुश्मन सुबह के वक्त या शाम के वक्त तुम पर हमला करने वाला है तो क्या तुम मेरी बात की तस्दीक नहीं करोगे। उन्होंने कहा कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर मैं तुमको सख्त तरीन अजाब दोजख से डराने वाला हूँ। अबू लाहब मरदूद बोला तू हलाक हो जाए, क्या तूने इसीलिए हमें बुलवाया था। इस पर अल्लाह ताला ने ये सूरत तब्बत यदा अबी लहब व तब नाजिल फरमाई। आयत नंबर 120। बलन तर्जा और हरगिज नहीं राजी होंगे अन का आपसे अल यहूदो यहूदी वलन नसारा और ना ईसाई हत्ता के तत्ताबिया आप पैरवी करें
ملاتا ہوں ان کی ملت کی، کل کہہ دیجئے انا بے شک ہود اللہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت، وہ الہدا وہی حقیقی ہدایت ہے، ولا ان اتبعتا اور البتہ اگر آپ نے پیروی کی، اہواءہم ان کی خواہشات کی، بعد اللہ زی اس کے جو جا کا آ گیا آپ کے پاس، من العلم علم، ما تو نہیں ہوگا لکا آپ کے لیے، من اللہ اللہ تعالیٰ سے بچانے والا، من ولی کوئی حمایتی، ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار۔ اس آیت میں یہود و نصارہ کے ایمان لانے سے غایت درجہ کی نا امیدی کی خبر دی گئی ہے۔ فرمایا اے میرے رسول، یہود و نصارہ آپ سے کبھی خوش نہیں ہوں گے جہاں تک کہ آپ ان کے دین کو قبول کر لیں، اس لیے ان کی مرضی حاصل کرنے کی کوشش اچھی بات نہیں۔ آپ بس اللہ تعالیٰ کی رضا طلب کریں اور ان کے سامنے دین حق پیش کریں جو آپ کو دے کر بھیجا گیا ہے، اور جس کے علاوہ کوئی بھی دین حق نہیں۔ ان کی عداوت و دشمنی آپ کو ہرگز نقصان نہ دے سکے گی۔ یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ یہود و نصارہ کے پاس ہدایت نہیں، خواہش نفس ہے اور وہ دوسروں کو اسی کی طرف بلاتے ہیں۔ اس میں امت مسلمہ کے لیے شدید وعید ہے کہ اگر قرآن و سنت کا علم آ جانے کے بعد یہود و نصارہ کی راہ اپنائیں گے تو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے انہیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ لہٰذا وہی لوگ کامیاب ہیں جو کتاب و سنت سے تمسک اور اس کی خاطر بڑی سے بڑی قربانی دینے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ حق پر لڑتے ہوئے غالب رہے گی، ان کی مخالفت کرنے والے ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے حتیٰ کہ قیامت آ جائے گی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔